التعلیم، انتہائی خوبصورت انداز میں عزیزم محمد علی رضا سلطانی صاحب اپنی حاضری پیش فرما رہے تھے. میں تن من دن سب وار دیاں اونا قسمت والیاں نینا تو جنہ آج سارے نبیاں دے سردار دا مکھرا تکیا ہے، چہرہ تکیا ہے. بریلی کے تاجدار نے جب نبی پاک علیہ السلام کا دیدار کیا نا تو ہاتھ باندھ کے سر جھکا کے عرض کیا، یا رسول اللہ سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری، تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری، تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری. آقا میں تو آپ کی زلفوں سے لے کر آپ کے ناخن پا تک دیکھ رہا ہوں، ہر وصف ہی مجھے وراء الورا نظر آ رہا ہے، تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہیں بری. حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے، حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے. مجھ سے قبل عزیزم محمد علی سیفی صاحب، محمد علی رضا سلطانی صاحب، شاہ زیب الحسن صاحب اپنی اپنی بساط کے مطابق نبی پاک علیہ السلام کا ذکر کرتے رہے، آخر خاموش ہو گئے. امام اہل سنت نے بھی قلب اٹھایا نا، آخر خاموش ہو کے بھلا کیا کہا، کہہ لے گی سب کچھ ان کے ثنا خاں کی خاموشی، چپ ہو رہا ہے کہہ کے میں کیا کیا کہوں تجھے. ایک شعر میں ضرور پڑھنا چاہوں گا اور پھر مقتے تک پہنچ رہا ہوں اور پھر دعوت اختتام پیش کر رہا ہوں. توجہ، حضور ختمی مرتبت علیہ السلام سامنے ہیں، میرا ذوق کہتا ہے امام اہل سنت نے عرض کیا ہوگا، مجرم ہوں اپنے عفو کا ساما کروں شہا. سرکار کریم علیہ السلام سامنے ہے نا، اور کہا آقا میں گناہگار ہوں، میں اقرار کر رہا ہوں میں بدکار ہوں، لیکن یا رسول اللہ اگر آپ فرمائیں تو میں سما کروں اپنی بخشش کا. یہ سبحان اللہ بھی بخشش کا سامان ہے، کہے سبحان اللہ، پھر سے کہے ذرا سبحان اللہ. مجرم ہوں اپنے عفو کا ساما کروں شہا، جب یہ اجازت چاہیے نا آقا سما کروں، تو میرا ذوق کہتا ہے لبائے یوہا کو جنبش ہوئی ہوگی، تو آقا نے فرمایا ہوگا ہاں احمد رضا کر سما، تیری بخشش کا سما کیا ہے. تو احمد رضا نے رو کے عرض کیا ہوگا، یعنی شفیع روز جزا کا کہوں تجھے، یعنی شفیع روز جزا کا کہوں تجھے. اور مکتا کہا ہر انسان ایک حد میں ہے، ہر انسان اس کی ایک اوقات ہے، اس کی ایک بساط ہے. امام احمد رضا جب مکے پر پہنچتے ہیں کیا کہتے ہیں، الفاظ دم توڑ رہے ہیں، اپنی محبت کی جو محبت کا عروج ہے، محبت کا کمال، اپنے کمال تک جب پہنچا تو کہا لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے. اسی آقا انعامدار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حضور اپنی عقیدتوں محبتوں کو خراج پیش کرنے کے لیے فاضل مکرم خطیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد محسن رضا اختر القادری صاحب اپنی حاضری پیش فرمائیں گے. نعرہ تکبیر، مٹھا بولو میرے بھی، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، مٹھا بولو نعرہ رسالت یا رسول اللہ. قوم دی پتہ نہیں سمجھ خراب ہے یا پتہ نہیں مینوں نہیں بولنا آ رہا، میں دو مرتبہ کہ مٹھا بولو دب کے بولے نے، ہن میں اکھنا دب کے بولو، پھر میں ویکھنا بھی واقعی سمجھدار بیٹھے ہو کہ نہیں. دب کے کیا جے نعرہ رسالت یا رسول اللہ، واقعی سمجھدار ہے، پچھلے بندے بھی سمجھداری دا ثبوت دیو. نعرہ رسالت، نعرہ رسالت.